کر لیجئے محبت اور ذوق کے ساتھ ذرا دل دبا کے نظرانہ پیش کر لیجئے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صرف ایک اشعار جو کہ مجھے حکم ملا ہم باری تعالیٰ کا اور یقیناً مالک کا ہی کرم ہے جو ہم یہاں پہ حاضر ہیں تو شاعر کہتا ہے ہاں دل دے بھر کے ذرا ایک دفعہ اپنے دونوں ہاتھوں کو ہلکی سی جنبش دے کے اٹھا کے اللہ کے نام کو بلند کرنا ہے. ہماری کوئی اوقات نہیں ہے, وہ مالک تو ویسے ہی بہت بلند ہے, تو ہم تو کوشش کریں گے. مل کے کہیے دل دے بھر کے میری نو نس نس بہن میری نو نس نس بہن میری